یہ ہم سب کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ ماشاءاللہ وہ معتبر مستند اور کوہنہ مشک شعرا یہاں تشریف فرما ہے، جنہیں سننے کے بعد یہ احساس ہوتا ہے کہ ہاں واقعاً شاعری اسی کا نام ہے جو بہت ہی آسان لفظوں میں بہت خوبصورتی کے ساتھ حقیقتوں کو بہت ہی سلیقے سے پیش کرنے کا ہنر رکھتے ہیں۔ میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ التماس کر رہا ہوں محترم جناب اعجاز زیدی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ کہ یہ تصور عشق حیدر کا کہاں ہر دل میں ہے، یہ تصور عشق حیدر کا کہاں ہر دل میں ہے، لطف جو دریا میں ہے کب وہ مزہ ساحل میں ہے، لطف جو دریا میں ہے کب وہ مزہ ساحل میں ہے، اور دشمنی مشکل کشا کی جس کے دل جس دشمنی مشکل کشا کی جس کے دل میں ہے، ایک سے چھوٹا نہیں اور دوسری مشکل میں ہے، دشمنی مشکل کشا کی جس کے دل میں ہے، ایک سے چھوٹا نہیں اور دوسری مشکل میں ہے، ایک سے چھوٹا اور دشمن حیدر ہے تیرا حال سب پر آئینہ، کہ دشمن حیدر ہے تیرا حال سب پر آئینہ، کب بھلا تیرا نسب تحقیق کی منزل میں ہے، دشمن حیدر ہے تیرا حال سب پر آئینہ، کب بھلا تیرا نسب تحقیق کی منزل میں ہے، کب بھلا تیرا نسب بائے بسم اللہ کے نقطے میں ہے قرآن یوں، سارا عالم جیسے سمٹا کے اس تل میں ہے، سارا عالم جیسے سمٹا آنکھ کے اس تل میں ہے، اور خود گواہی دے رہی ہے بڑھ کے پندرہویں صدی، 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، اور منزلت اس کی ہے کیا اس کو سمجھ سکتا ہے کون، منزلت اس کی ہے کیا اس کو سمجھ سکتا ہے کون، سوچئے جس کی تمنا مرتضیٰ کے دل میں ہے، منزلت اس کی ہے کیا اس کو سمجھ سکتا ہے کون، سوچئے جس کی تمنا مرتضیٰ کے دل میں ہے، اور ذات حیدر میں نہیں دیکھا ہے تدریجی کمال، ذات حیدر میں نہیں دیکھا ہے تدریجی کمال، جو شرف ماضی میں ہے وہ حال و مستقبل میں ہے، جو شرف ماضی میں ہے وہ حال و مستقبل